अस्सलाम वालेकुम, सबको प्यार भरा सलाम। आप देख रहे हैं यूरोप इज़ न्यूज़ और मैं हूं शाहिद सदीकी। अच्छा जी, आज एक गुड न्यूज़ लाया हूं आपके लिए। तकरीबन मेरे पास जो न्यूज़ होती हैं वो यूरोप के हवाले से ही होती है, और ज़्यादा से ज़्यादा जो हैं वो वीज़ा इंफॉर्मेशन होती हैं। और इसी तरह आज स्पेन के बारे में एक ऐसा वीज़ा जो कि ईज़ी भी है। बहुत सारे लोग पूछते हैं मुझसे ना कि कोई इजी वीज़ा बताए अच्छी कंट्री का, यूरोप का, शेंगन का, और इजी हो। इजी तो ये बिल्कुल है, बहुत ज़्यादा इजी है। बल्कि इसमें आपको ज़्यादा कोई ख़ास ज़रूरत नहीं पड़ती चीज़ों की भी। सिर्फ एक चीज़ जो है वो ज़रूरी है, वो मैं आगे चल के बताता हूँ। और न्यूज़ का सुनने का जो मज़ा होता है ना, वो ये होता है कि उसको अगर आप ठीक से सुनेंगे तो, और उसको एंड तक सुनेंगे, तो फिर आपको उस न्यूज़ का पता चलता है कि ये ख़बर है क्या। और अगर आप ओपन करके कंप्यूटर पे या मतलब लैपटॉप या मोबाइल पे साथ साथ किसी और से बातें करेंगे, साथ वो सुनेंगे, तो फिर आपको उस बात का, उस इंफॉर्मेशन का पता नहीं चलेगा कि उसमें क्या बताया जा रहा है। तो अगर तो आप रियल में आपको शौक़ है यूरोप आने का, इंफॉर्मेशन लेने का, तो फिर आप गौर से बात को सुना करें और एंड तक सुना करें। अगर आप एंड तक नहीं सुनेंगे, क्योंकि बहुत सारी ऐसी बातें होती हैं जो बीच में साथ साथ चलती हैं, कुछ ऐसे मेन पॉइंट होते हैं जो आगे चल के बताए जाते हैं, तो अगर आप नहीं सुनेंगे तो फिर फ़ायदा नहीं होगा। बहरहाल ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आज जो मैं स्पेन की बात करने लगा हूँ और इजी वे जो बात करने लगा हूँ, वो ख़ास लोगों के लिए है। ख़ास लोग मीन्स सिर्फ ये नहीं होता कि हर शख्स जो है वो कहता है जी कि मैंने जॉब करने के लिए जाना है या मैंने सेटल होने के लिए जाना है। बहुत सारे, मैं एक कंट्री की बात नहीं कर रहा, मैं जब भी बात करता हूँ डिफरेंस कंट्री उसके बीच में होती हैं। अगर आप इंडिया से हैं तो ये मत सोचें कि मैं सिर्फ इंडिया से ही बात कर रहा हूँ, इंडिया के लिए ही बात कर रहा हूँ, नहीं। इसमें बहुत सारी वो कंट्रीज़ आती हैं जो मेरी इस लैंग्वेज को समझते हैं, तो ये सब के लिए होती है। अच्छा जी, बहुत सारे लोग जो हैं वो अपना लाइफस्टाइल को चेंज करने के लिए या अपनी कंट्री से वो तंग आए होते हैं, जो कहते हैं कि नहीं भाई, हमने ये कंट्री छोड़ के कहीं और जाना है और वहाँ पे बकाया ज़िंदगी जो है अपनी गुजारनी है। और सब लोग जो हैं वो ऐसे नहीं हैं कि हमने सिर्फ नौकरी की गरज से ही जाना है, अपनी जो लाइफ है उसको बेहतर करने के लिए जाना है। कुछ लोगों की लाइफ अपनी कंट्री के अंदर बैठे हुए भी बहुत बेहतर है, लेकिन उनको बहुत सारी कुछ ऐसी प्रॉब्लम्स हैं कि वो कहते हैं कि नहीं, हमें पसंद नहीं है, तो हम अपनी लाइफ को बड़े आराम से और सुकून से गुजारना चाहते हैं। तो ये जो बात है जो मैं करने लगा हूँ, जो मैं इस वीज़े की करने लगा हूँ, ये उन लोगों के लिए है। ये नहीं है कि दूसरे लोगों के लिए भी बात नहीं है, वो भी है, वो भी मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि वो कौन सी बात है, वो कौन सा इजी वे है सेटल होने के लिए। अच्छा जी, एक वीज़ा है जिसका बहुत कम लोगों को मालूम होगा। अगर आप गूगल करेंगे तो आपको पता चल जाएगा। अगर आप गूगल नहीं करेंगे, और बहुत सारे लोगों को मेरी इस वीडियो से पता चल जाएगा कि ये भी एक वीज़ा है। जो इस वीज़े का नाम है वो है नॉन लुक्रेटिव वीज़ा। अच्छा, इस वीज़े के ऊपर आपके फैमिली है, बच्चे हैं, आप उनको भी ला सकते हैं, स्पेन के अंदर आके रह सकते हैं। इसकी जो मेन शराइत है, ये गौर से सुनिएगा, मेन शराइत। और ये मेन शराइत को सुन के दूसरे लोगों ने घबराना नहीं है, उनके लिए भी बड़ा चांस है। ये चांस उनके लिए जो, क्योंकि मैं पहले बता चुका हूँ कि ये जो वीज़ा जिसकी मैं बात करने लगा हूँ, ये चंद उन लोगों के लिए है जिनके पास पैसा है, मतलब वो अपनी कंट्री से अपनी लाइफ को दूसरी जगह पे जाके गुजारना चाहते हैं। यानी कि स्पेन में, शेंगन की किसी कंट्री में भी शराइत इनकी क्या है कि आपके बैंक अकाउंट के अंदर कम से कम 30,000 यूरो जो है वो होना चाहिए। क्यों होना चाहिए?
کیونکہ یہ ویزا ملے گا ہی آپ کو اسی شرط کے اوپر، اور اس کے لیے آپ کو کوئی ڈاکومنٹس نہیں چاہیے۔ مین ڈاکومنٹس آپ کا بینک سٹیٹمنٹ ہے جو کہ 30,000 ایرو کی ہو۔ کیوں ہو؟ کیونکہ آپ نے کنٹری موو کرنی ہے، دوسری کنٹری میں جا کے آپ نے رہنا ہے۔ اگر تو آپ کو یہ آپ 30,000 ایرو جو ہے اس کی بینک سٹیٹمنٹ شو کر دیتے ہیں تو فوری طور پہ آپ کی پوری فیملی کو جو ہے ویزا مل جاتا ہے، اور اس ویزے کے اوپر 1 سال تک آپ اسپین کے اندر کام نہیں کر سکتے، جاب نہیں کر سکتے۔ وہ اس لیے آپ کے پاس 30,000 ایرو ہونا ضروری ہے، کیونکہ 1 سال جو آپ نے گزارنا ہے وہ اپنے خرچے پہ گزارنا ہے، یعنی کہ ہاؤس رینٹ ہے، آپ کا جو لیونگ کوسٹ ہے، بچوں کا ہے، بچوں نے اسکول جانا ہے ان کی فیسیں ہیں، آپ کا میڈیکل ہے، میڈیکل انشورنس ہے، ان چیزوں کے لیے آپ کے پاس 30,000 ایرو ہونا چاہیے، تو فوری طور پہ آپ کو وہاں کی ٹی آر سی مل جاتی ہے اسپین کی۔ اس ویزے کے بارے میں بہت کم لوگوں کو معلوم ہے۔ اچھا جی، اب ہم آتے ہیں دوسری طرف، جو کہ میں نے کہا تھا کہ آپ لوگوں نے گھبرانا نہیں ہے کہ جی یہ تو ویڈیو ہمارے مقصد کے لیے ہی نہیں ہے، ہم تو جا ہی نہیں سکتے، یہ تو وہی جا سکتا ہے جس کے پاس 30,000 ہوگا، تو ہمارے پاس تو بھائی کچھ نہیں ہے، ہم تو جا کے جاب کرنی ہے ہم نے تو جناب آپ لیں گے وزٹ ویزا۔ اب وزٹ ویزا کیسے لینا وہ آپ کو معلوم ہے، کس طریقے سے آپ کو مل سکتا ہے۔ ہاں، اس میں اور بھی ہیں، 2 چیزیں اور ہیں، اس میں وزٹ ویزے کی بعد میں بات کرتا ہوں، پہلے آپ کو میں 2 چیزیں بتا دوں تاکہ وہ پھر میرے ذہن سے نکل نہ جائیں۔ آپ ورک ویزے کے اوپر بھی آ سکتے ہیں، اگر آپ کو کوئی جاب آفر دے دیتا ہے، اور جاب آفر ہمیشہ جو ہے سکل والے کو ملتی ہے، جو کہ بہت اچھا کسی کا سکل ہو اور وہ اس قابل ہو، تو اس کو بھی فوری طور پہ ورک ویزا مل جاتا ہے اسپین کا۔ اور دوسرے نمبر پہ آتے ہیں اسٹوڈنٹس۔ اسٹوڈنٹ آ کے یہاں پہ کام بھی کر سکتا ہے، اپنی اسٹڈی کو بھی جاری رکھ سکتا ہے، اور اس کے بعد وہ پی آر تک بھی جاتا ہے، اور اسی طرح ہی ورک ویزے والے جو ہیں وہ بھی پی آر کو چلے جاتے ہیں، نیشنلٹی بھی لے لیتے ہیں۔ لیکن اسٹڈی والے کے لیے اتنا پیسہ ہونا چاہیے اس کے پاس کہ وہ اپنی اسٹڈی بھی کرے۔ ہاں، عموماً دیکھنے میں یہی آیا ہے، دیکھنے میں، سننے میں نہیں، دیکھنے میں یہی آیا ہے کہ اسٹوڈنٹس جو ہے اگر تو کسی اچھی کنٹری میں جا کے اسٹڈی کرتا ہے تو وہ اپنے ایکسپینس جو ہے وہ اپنی جاب سے نکال لیتا ہے، کیونکہ اس کو 4 آور پر ڈے کے حساب سے جاب کی اجازت ہوتی ہے، تو اپنے سارے جو اپنے ایکسپینس ہیں وہ اپنی جاب سے نکال لیتا، اس کو پیچھے سے پیسہ منگوانے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ یہ 2 چیزیں ہو گئیں۔ اب تیسری کیٹیگری جو ہے وہ ہے وزٹ ویزے کی۔ وزٹ ویزے کے اوپر اگر آپ اسپین آ جاتے ہیں، آپ کو وزٹ ویزا مل جاتا ہے، آپ لے لیتے ہیں وزٹ ویزا، تو اس کے لیے آپ کو پھر 2 سال ویٹ کرنا پڑتا ہے ٹی آر سی کا۔ جو میں نے ویزا فیملی والا بتایا ہے وہ فوری طور پہ ٹی آر سی مل جاتی ہے۔ اس ویزے پہ، وزٹ ویزے پہ اگر آپ آتے ہیں تو اس کا ایک چھوٹا سا پروسیس ہوتا ہے، وہ آپ کو وہاں پہ آ کے اسپین کے اندر کرنا پڑتا ہے، تو پھر آپ کو 2 سال کا ویٹ کرنا پڑتا ہے۔ 2 سال کے بعد جو ہے پھر آپ کو ٹی آر سی ملتی ہے۔ وہ پروسیس کیا ہے؟ وہ چھوٹا سا ایک پروسیس ہے کہ آپ کو اپنا اندراج کروانا ہوتا ہے کسی جگہ پہ، کسی گھر میں، جو کہ آپ کے ہر کام آتا ہے، جس کو پیٹرون کہا جاتا ہے۔ وہ آپ کے ہر کام آتا ہے، آپ کو بینک اکاؤنٹ اوپن کرنے کے کام آتا ہے، آپ کے میڈیکل میں کام آتا ہے، آپ کی ہر چیز میں جو ہے وہ کام آتا ہے، یعنی کہ ایک طرف سے آپ تقریباً لیگل ہو جاتے ہیں، لیکن اس میں یہ ہے لیگلی طور پہ اس پیٹرون کے اوپر آپ ورک نہیں کر سکتے، یہ آپ کو اجازت نہیں ہوتی، لیکن ساری دنیا کرتی ہے۔ کوئی کسی چیز کا کام کرتے ہیں، کوئی کسی چیز کا کام کرتے ہیں، تو 2 سال کے بعد جا کے ان کو قانونی حیثیت مل جاتی ہے کہ وہ کام کر سکیں۔ تو جناب یہ ساری سٹوری میں نے آپ کے آگے رکھ دی ہے، اور اب آپ نے کمنٹ میں یہ بتانا ہے کہ آپ کے لیے کون سا ویزا جو ہے وہ آسان ہے یا آپ کو آسان لگتا ہے۔ دیکھیں، جلدی کا جو مسئلہ ہے نا، جلدی کی بات مت کیا کریں۔ یہ جتنے بھی آج کل جتنے بھی ویزے ہیں، چاہے وہ اسٹڈی ویزا ہے
یا وہ ورک ویزا ہے یا وہ وزٹ ویزا ہے، اس کے اوپر ٹائم لگتا ہے. ایون کہ آپ اگر کسی کو اپلیکیشن بھی دیتے ہیں جاب کے لیے تو وہ بھی کئی مہینے لگ جاتے ہیں. تو اس لیے جلدی جو ہے اس کا نام نہ لیا کریں. یہ ہوتا اس وقت ہی ہے، یہ سارے کام اس وقت ہوتے ہیں جب اللہ کو منظور ہوتا ہے. تو اللہ پہ بھروسہ رکھا کریں. تو اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت. اگر میری ویڈیو اچھی لگی ہو اسے لائک اور سبسکرائب کیجئے، اور خاص طور پہ جو نئے لوگ میری ویڈیو پہ آ رہے ہیں وہ سبسکرائب ضرور کیا کریں. اپنا خیال رکھیے گا، اپنی دعاؤں میں مجھے بھی یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.